अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं राशिद इस्तकबाल करता हूं आपका आपके ही चैनल दावत अमाल बाय राशिद के अंदर। जैसे कि मैं सबसे पहले आप लोगों का शुक्रगुजार हूं कि आपने मेरी पिछली तमाम वीडियो को बेइंतहा मोहब्बतों से नवाजा और उसी की वजह से मुझे ये हौसला मिल रहा है, ये हिम्मतें मिल रही हैं कि मैं लगातार आप लोगों के लिए वीडियोज़ बनाते रहूँ। दावत अमाल के ऊपर आपको दो तरह की वीडियोज़ मिलेंगी। एक वीडियो रहेगी कि दिल्ली और दिल्ली के आसपास जितनी भी छुपी हुई इमारतें हैं या वो जगहें हैं जो एक आम इंसान की नज़रों से दूर हैं, उन जगहों पर आप लोगों को घुमाना और उनकी असल हकीकत से आपको रूबरू कराना। और दूसरा हिस्सा है आज का मुसलमान और इस्लाम। तो इन दोनों ही सीरीज़ के अंदर मेरी कोशिश रहती है कि मैं आपको उन जगहों पर घुमाऊं जो लोगों की नज़रों से छुपी हुई है और उन बातों पे हम लोग आपस में बात करें जो हमारे लिए ज़रूरी हैं लेकिन हम उन पर अमल नहीं करते हैं। तो उसी की सीरीज़ में आज मैं आपके सामने एक रोज़ाना की ज़िंदगी में आने वाला एक टॉपिक लेकर आया हूँ जिसे कहते हैं मेहमान। इस्लाम के अंदर मेहमान के क्या मामलात हैं, क्या हुकूक हैं और इस्लाम के अंदर मेहमान की क्या इज़्ज़त देना और मेहमान नवाजी करने के क्या क्या फ़ायदे हैं और हम आज के वक्त में किस तरह के मेहमान के साथ सलूक कर रहे हैं। तो इस वीडियो के अंदर मैं तमाम चीज़ें आपको बताऊंगा। आप लोगों से दरख्वास्त ये है कि बराए मेहरबानी इस वीडियो को आखिर तक देखें और अगर इस वीडियो के अंदर आपको कुछ भी समझ में आए या मेरी इस्लाह के लिए आपको कुछ बताना हो तो आप इस वीडियो को कमेंट सेक्शन में ज़रूर बता सकते हैं। तो आइए वीडियो को शुरू करते हैं। आज के दौर में मेहमान नवाजी का दस्तूर ख़त्म होते जा रहा है। पहले जब कोई मुसाफिर हुआ करता था या कोई किसी की मोहब्बत में या किसी रिश्ते में किसी के घर चलकर आता था तो लोग उसे अपना मेहमान समझते थे, उसकी बहुत ज़्यादा खिदमत करते थे। मैं आपको एक चीज़ क्लियर कर देना चाहता हूँ कि जो बातें मैं आपको मेहमान के मुतालिक बता रहा हूँ, मेहमान सिर्फ मुस्लिम हो ये ज़रूरी नहीं है। मेहमान चाहे गैर मुस्लिम हो, गैर ईमान वाला हो, काफिर हो या कोई भी हो, मेहमान मेहमान है। तो हमारे ज़िम्मे है कि हम हर मेहमान का इकराम करें। लेकिन आज के दौर में क्या होता है कि मेहमान को दावत पर उसे बुलाया जाता है, उसे दावत दी जाती है कि जिससे या तो कोई काम फंसा हुआ हो या जिससे कोई मतलब हो। हालांकि कोई भी ऐसा जो हमारी मोहब्बत में या कोई मुसाफिर हमारे यहाँ आता था वो तमाम के तमाम मेहमान हुआ करते थे। और आज की मेहमान नवाजी भी कहाँ तक रुक गई कि मेहमान नवाजी के एतबार से अगर देखा जाए तो एक वक्त का नाश्ता या कोई खाना खिला के हम लोग सोचते हैं कि हमने मेहमान का हक़ अदा कर दिया। हालांकि ऐसा बिल्कुल नहीं है। मैं आपको इस्लाम के मुतालिक बताऊं तो मेहमान नवाजी इस्लाम के अंदर मुसलमानों की पहचान है। और मेहमान नवाजी के लिए एक हदीस है कि जो रोज़े क़यामत पर और अल्लाह के ऊपर यकीन रखते हैं तो उनके लिए ज़रूरी है कि वो मेहमान का इकराम करें, यानी कि मेहमान की खातिरदारी करें, इज़्ज़त करें। सहाबा इकराम के बारे में भी आता है कि सहाबा इकराम भी जब उनके यहाँ कोई मेहमान आता था या कोई उनका मेहमान बनता था तो अपनी हैसियत के एतबार से उनकी खूब खिदमत करा करते थे। ये मुसलमान की पहचान है कि मुसलमान दावत देता है, दावत कबूल करता है और जब दावत देता है तो अपने इस्तेदाद के एतबार से जो कुछ उसके सामने बेहतर से बेहतर हो वो अपने मेहमान के लिए पेश करता है। ये मुसलमान की पहचान है। सहाबा इकराम के बारे में आता है कि सहाबा इकराम बड़ी ही मोहब्बत के साथ और इज़्ज़त के साथ अपने मेहमान का इकराम करते थे। एक बार का वाक़या है, हज़रत सुहैब रूमी गालिबन हज़रत सुहैब रूमी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु थे। एक मरतबा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक सफ़ीर मेहमान बन कर आया या सफ़ीर का आना हुआ। तो उस वक्त अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक सहाबा को 9 लोगों के पास भेजा और सबसे यही पूछा कि भाई क्या कुछ खाने को है। तो जब वो सहाबा वापसी आए और ये कहा कि या रसूलल्लाह मैं ऐसे ऐसे लोगों के पास गया और सब ने बोला आज तो हमारे पास कुछ नहीं है और हम तमाम लोग रोज़े से हैं। उसके बाद अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि कोई है जो मेरे मेहमान को अपना बना ले। तो हज़रत सुहैब रूमी रज़ी अल्लाह ताला ने इरशाद किया, अर्ज़ किया या रसूल अल्लाह मैं तैयार हूँ। फिर यही हुआ कि गालिबन वो उन्हें मेहमान को अपने घर लेकर गए और घर ले आने के बाद अपनी बीवी से पूछा कि भाई कुछ खाने को है। तो बीवी ने कहा कि हाँ वो चंद रोटियाँ रखी हुई हैं जो बच्चों के लिए रखी हुई हैं। तो सुहैब रूमी रज़ी अल्लाह ताला ने क्या कहा कि तुम एक काम करो कि एक चूल्हे के ऊपर एक भगोना चढ़ाओ, उसके अंदर कुछ कंकड़ियाँ डाल दो और उसे तेज़ आंच पे पकने दो।
اور تیز آنچ پہ پکنے دو. اس کی آواز سے بچے بھی کچھ وقت میں سو جائیں گے کہ بھائی کھانا بن رہا ہے اس انتظار میں. اور جب آپ دسترخوان آپ لگا دو, اور جب دسترخوان آپ لگاؤ تو میں مہمان کے ساتھ بیٹھ جاؤں گا, اور آپ دیے میں تیل کم ہونے کا بہانہ کر کے دیے کو بجھا دینا. اس سے بچے بھی سو جائیں گے اور مہمان کا بھی پیٹ بھر جائے گا اور ہمارے مہمان نوازی بھی ہو جائے گی. تو یہ طریقہ تھا صحابہ اکرام کا مہمان نوازی کرنے کا. آج ہم اپنے آپ کو دیکھیں کہ جو ہمارے یہاں کوئی مہمان آتا تو کیا ہوتا ہے کہ یار یہ اس وقت کیوں آ گیا, اتنی ٹھنڈ میں کیوں آ گیا, اتنی گرمی میں کیوں آ گیا, دھوپ میں کیوں آ گیا, اب اسے رات میں کہاں لٹائیں گے, صبح کیا کریں گے. تو آج کا معاملہ یہ ہے. حالانکہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی ایک بہت بڑی اور سب سے بڑی سنت میں سے ہے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کبھی بھی حضرت ابراہیم علیہ السلام اکیلے کھانا تناول نہیں فرماتے تھے. وہ مہمان کا انتظار کرتے تھے یا کسی نہ کسی کو اپنے ساتھ دسترخوان پر ضرور بٹھایا کرتے تھے. اور جب کبھی ایسا ہوتا تھا کہ کوئی انہیں نہیں ملتا تھا تو 2-4-3 میل الگ الگ مطلب 2-4 میل سفر کر کے اور کسی کو ڈھونڈتے تھے اور اسے اپنے ساتھ دسترخوان پہ بٹھا کے کھانا کھلاتے تھے. کیونکہ اسلام کے اندر یہ آتا ہے کہ جس کے گھر پہ مہمان آئے وہ اللہ کی رحمت ہے. ہاں مطلب یہ خوشنودی کی علامت ہے, اللہ کی طرف سے خیر کی علامت ہے اگر مہمان آئے. اور ہم اپنے آپ کو دیکھ لیں کہ ہمارے اگر کوئی مہمان آتا تو ہمیں ایک ٹینشن سی ہونے لگتی ہے آج کے مسلمانوں کو. حالانکہ ایسا بالکل نہیں کرنا چاہیے کیونکہ مہمان نوازی دین کا ایک بڑا ارکان ہے. بھوکے کو کھانا کھلانا اللہ کو بہت پسند ہے. اور اپنے جو غریب رشتہ دار ہیں, جو پریشان حال ہیں, ان کو اپنے دعوتوں میں شریک کرا جائے زیادہ سے زیادہ. آج ہماری یہ کمیاں ہیں کہ ہم لوگ جب دعوتوں کو دیتے ہیں تو اسٹیٹس کو دیکھ کر, اسٹینڈرڈ کو دیکھ کر, مطلب کو دیکھ کے دعوتوں کو دیتے ہیں. حالانکہ ایسا بالکل نہیں ہونا چاہیے. سب کے الگ الگ حق ہیں, سب کے اپنے اپنے حق ہیں, تو ان سبھی حقوں کو پورا کرنا چاہیے. اور اسی طریقے سے کہ میزبان کے کیا حق ہیں. جب دعوت کو قبول کرنا یہ ضروری ہے, مطلب یہ واجبات کے اندر سے اور حق کے اندر سے. مومن پہ 5 حق ہیں, ان میں سے ایک حق یہ بھی ہے. جس طریقے سے سلام کا کرنا, اس سلام کے جواب کا دینا, یہ حق ہے. جس طریقے سے اگر الحمدللہ چھینک آنے میں بولے اور اس کے جواب میں یا رحمک اللہ بولنا. جنازہ جب وہ مر جائے تو اس کے جنازے میں شریک ہونا. اسی طریقے سے جب وہ دعوت دے اور دعوت کو قبول کرنا. اچھا, دعوت کے لیے ایک چیز میں اس بات کو بھی آپ کے سامنے کھول دوں کہ دعوت یہ نہیں ہے کہ کوئی شخص آپ کو مہینوں پہلے بولے کہ بھئی میں فلانی کارڈ آپ کے لیے لے کے آ رہا ہوں اور اس طرح سے آپ کو دعوت میں آنا ہے. آج کیا ہوتا ہے کہ اگر کوئی شخص کسی کے یہاں کوئی فنکشن ہے, کوئی پروگرام ہے, وہ اپنی چیزوں کے اندر, اپنی مشغولیات کے اندر ان چیزوں کو بھول گیا اور آپ کو دعوت دینا بھول گیا یا آپ کو اطلاع کرنا بھول گیا, تو ہم کیا اس سے ناراض ہو کے بیٹھ جاتے ہیں کہ یار اس نے مجھے وقت سے نہیں پوچھا. نہیں, بلکہ مومن کی پہچان تو یہ ہے کہ وہ اس کی مشغولی کو سمجھے, اس کی پریشانی کو سمجھے اور یہ کہے کہ بھائی بہتر ہے, کوئی بات نہیں, آپ باقی چیزوں کو نپٹا لیں, میں انشاءاللہ آپ کی دعوت کو قبول کرتا ہوں اور میں انشاءاللہ ضرور آؤں گا. تو یہ طریقہ ہے. اور اپنی جب کوئی آپ کو دعوت دے تو آپ اسے خوشی کا اظہار کریں, کیونکہ کسی کی دعوت کا قبول کرنا, کسی کی دعوت کا آنا, یہ تمہارے لیے عزت کا باعث ہے, اور کسی کی دعوت میں شریک ہونا یہ اس میزبان کی عزت کا باعث ہے. تو اسی طریقے سے میں آپ کو یہ بھی بتانے کی کوشش کروں گا اگلی ویڈیو کے اندر. ابھی اس ویڈیو کے اندر میں نے آپ کو چند چیزیں بتائی ہیں کہ مسلمان کے لیے یہ ضروری ہے کہ وہ مہمان نوازی کرے اور دعوتوں کو قبول بھی کرے. یاد رہے کہ مہمان صرف مسلمان نہیں, چاہے کوئی بھی مہمان ہو اس کی مہمان نوازی کرے. اور اسی طریقے سے کہ میزبان کو کیا کرنا ہے, جب وہ کسی کو دعوت دے تو اس کے کیا حقوق ہے یہ بھی بتاؤں گا. ایک چند پوائنٹ اور آپ کو بتا دوں کہ جب آپ کو کسی کی دعوت ملے تو آپ کوشش کریں کہ آپ وقت سے پہنچیں. نہ اتنا جلدی پہنچیں گے وہ پریشان ہو جائے, نہ اتنی دیر سے پوچھیں گے پریشان ہو جائے. کبھی کبھی ایسا بھی ہوتا ہے کہ بھئی کسی نے دعوت دی کہ بھئی بعد نماز مغرب یا 6 بجے آپ کی دعوت ہے, آپ آ جائیے گا. اب آپ اگر 4 بجے اس کے یہاں پہنچ جائیں گے تب بھی وہ پریشان ہو جائے گا. کیوں پریشان ہو جائے گا کہ بھئی وہ گھر کے اندر بچے بھی ہیں, فیملی بھی ہیں, وہ چیزوں کو تیار کر رہے ہیں. ایک انسان کو شرم آتی ہے کہ یار یہ سامان باہر سے آ رہا ہے, تو ایسا بھی نہ کریں. اب ایسا بھی نہ کریں کہ دعوت 6 بجے کی اور آپ 9 بجے پہنچ رہے ہیں, کیونکہ کوئی شخص اگر آپ کی عزت میں, آپ کی محبت میں آپ کی دعوت کر رہا ہے تو اس گھر کے بچے, اس گھر کی عورتیں آپ کا انتظار کر رہے ہوتے ہیں اور وہ یہ چاہتے ہیں کہ پہلے ہمارا مہمان فارغ ہو جائے اور تب ہم اس چیزوں کو کھائیں. اگر آپ لوگوں کو میرے یہ ٹاپک سمجھ میں آ رہے ہیں اور میرے ٹاپکس آپ کو اچھے لگ رہے ہیں تو برائے مہربانی میری ویڈیوز کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں جس سے میری بھی اصلاح ہو. اور ان ویڈیو کو شیئر کرنے کے ساتھ ساتھ میرے چینل کو بھی سبسکرائب کریں اور مجھے کمنٹ سیکشن کے اندر ضرور بتائیں کہ آپ اگلا
اگلی ویڈیو کس ٹاپک پہ دیکھنا چاہتے ہیں. اور تب تک دعاؤں میں یاد رکھیے گا اور میرے اس چینل کو اپنے محبت سے نوازتے رہیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.